نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم تم پر روزے فرض کیے گئے جیسے کہ تم سے پہلے والی امت پر کیے گئے تھے آ گیا ماہ رمضان آ گیا بھر لو جھولیاں پھر رحمت غفار سے بھر لو جھولیاں پھر رحمت غفار سے ہو مبارک قرب حق سے ایسا ماہ آ گیا مومنوں پھر جوش پر ہے فضل رحمان آ گیا جناب صدر آج کی میری تقریر کا موضوع تو آپ لوگ جان ہی گئے ہوں گے تمام مہینوں کا سردار رمضان مبارک اور میری طرف سے آپ لوگوں کو رمضان مبارک ہو جناب صدر رمضان کا لفظ رام میم زواد سے بنا ہے اس کے معنی جلنے اور مٹانے کے ہیں اس مہینے کو رمضان اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ یہ مومن کے گناہوں کو جلا کر راکھ کر دیتا ہے جیسے آگ کسی چیز کو مٹا کر خاک کر دیتی ہے یہ مہینہ مومن کے گناہوں کو ختم کر دیتا ہے جناب اعلیٰ یہ مہینہ تمام مہینوں کا سردار ہے جناب اعلیٰ اس مہینے کی 27ویں تاریخ کو قرآن پاک آسمان سے زمین پر نازل کیا گیا جناب اعلیٰ تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے ہر گھڑی رحمت بھری ہے ہر طرف ہے برکتیں ماہ رمضان برکتوں اور مغفرتوں کی کان ہے جناب اعلیٰ اس مہینے کی اہمیت اور فضیلت کا اندازہ صرف اس بات سے بھی لگانا کافی ہے کہ ہمارے اللہ عز و جل کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مہینے کا انتظار فرماتے تھے جناب صدر اس مہینے میں جنت کے سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں جہنم کے سارے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں شیطان کو قید کر لیا جاتا ہے جناب صدر روزے کا کیا مقصد ہے جناب صدر میں یہی سوال آپ سے پوچھنے آئی ہوں روزے کا کیا مقصد ہے جناب صدر یہ بات سمجھنے کی ہے صبح سے لے کر شام تک بھوکا پیاسا کاٹنا یہ کیا کوئی خوراک بچاؤ مہم تو ہے نہیں بلکہ اس مہینے میں تو انسان کا مومن کا رزق بڑھ جاتا ہے پھر اللہ تعالیٰ کیوں چاہتا ہے کہ اس کا بندہ صبح سے لے کر شام تک بھوکا پیاسا رہے بھوک کی شدت کاٹے جب ایک ماں یہ گوارا نہیں کرتی اگر اس کا بیٹا بھوکا پیاسا ہو تو کرپنے لگ جاتی ہے اس کی بھوک مٹانے کے لیے ہر جتن کرتی ہے مشکل سے مشکل کام کر جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے تو اس نے کیسے ٹھان لیا کیونکہ وہ جانتا ہے کہ کچھ گھنٹوں کی مشقت ہے لیکن نتیجہ بہت خوبصورت ہے لعلکم تتقون تقوی کا نور حاصل ہو جائے گا شکریہ ان کے چینل سے جڑے رہنے اور نئے آنے والی ویڈیوز کے الرٹ حاصل کرنے کے لیے نیچے سرخ رنگ کے سبسکرائب بٹن اور گھنٹی کے آئیکن کو ایک ایک بار ضرور دبا دیں